والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإنما يعمر مساجد اللہ من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق اللہ العظیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. شان وکھرا آمنہ دے لال دا کوئی بھی سونا نہیں سونے دے مال دا. شان وکھرا آمنہ دے کیوں نہ اس سونے دیاں صفتاں کراں. نام بھی جس دا ہے لجاں پال دا. نام بھی جس دا ہے لجاں پال دا. میرا تے ایمان ہے اس گل تے او ہے واقف تیرے میرے حال دا. او ہے واقف. یہ میری بات ہے، یہ بخاری شریف کا حدیث ہے، پہلے جلد ہے، صفحہ 59 ہے. پہلے میرے آقا کریم نے قسم کھائی ہے، پھر حدیث روایت فرمائی ہے. پتہ تھا کہ ایسے منکرین ہوں گے جو میرے علم غیب کے اوپر اعتراض کریں گے. قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فواللہ ما یخفی علی رکوعکم ولا خشوعکم. مجھے قسم ہے رب ذوالجلال کی، حدیث بخاری کی ہے، سرکار ہوتے ہیں مجھے قسم ہے رب ذوالجلال کی جس کا قبضہ قدرت میں میری جان ہے. اے دنیا والو، میں تمہارے رکوع کو بھی دیکھتا ہوں، تمہارے دل کے حال کو بھی جانتا ہوں. میرا تے ایمان ہے اس گل تے او ہے واقف تیرے میرے حال دا. شان وکھرا
मीना दे लाल दा चन नू वेखो ते लगदा अज टुटा वाके आए है 1400 साल दा वाके आए है 1400 साल दा कोई भी सोहना नहीं सुनेंदे नाल दा शान वखरा मीना दे कर दे साडे लई सिफारिश करम दी सोहणिया रब तेरियां नहीं टालदा सोहणिया रब ते सोहणिया रब तेरियां नहीं टालदा शान वखरा मीना दे। अल्लाह सुबहानहू की हम्द व सना के बाद अल्लाह सुबहानहू के बड़े अकरम, बड़े करीम, बड़े आज़म, बड़े अज़ीम, बड़े रऊफ़, बड़े रहीम सईदा आमना सलामुन अलैहा के दुर्र यतीम शफ़ील मुज़निबीन हम सब के दिलों की तस्कीन हज़ूर रहमतल लिल आलमीन अलैहि तहियत व तस्लीम कि बारगाह कुदसिया में हदिया दुरूद व सलाम अर्ज़ किया। चंद अशार बेमिसल महबूब की बेमिसल ज़ात की नसर। उसामा नज़ीर वक़ार आपके सामने आज इस मौजू पे गुफ्तगू करने लगा हूँ। ये है मस्जिद की अहमियत जिसको हम भूल चुके हैं। और अल्लाह ताला के कुरान मुक़द्दस के 10वें पारे से सूरह तौबा की आया नंबर 18 मैंने पढ़ने का शरफ़ हासिल किया। काफ़ी लंबी आया मुकस्सा है। इसमें 4-5 जुमले हैं। फरमाया कि इन्नमा यअरमु मसाजिदल्लाहि मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। अल्लाह ताला की मस्जिदों को वो लोग इबादत करते हैं जो अल्लाह को भी मानते हैं और क़यामत को भी मानते हैं। आगे फरमाया व आमस्सलात व आतुज़ ज़कात वला यख्शा इल्लल्लाह। वो नमाज़ें भी पढ़ते हैं, ज़कात भी अदा करते हैं और अल्लाह के अलावा किसी से डरते नहीं, अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरते। आगे उनके लिए खुशखबरी है मफ़असा उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन। अन करीब है कि उनका रब उनको हदायत याफ्ता लोगों में शुमार फरमा दे। अल्लाह अकबर कबीरा। तो मस्जिद जो है ये ज़र्फ़ का सीगा है जिसके मानी हैं सजदे की जगह या सजदा करने की जगह। अल्लाह अकबर कबीरा। आइए ज़रा सैयदना अबू हुरैरा रावी हैं, मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है, मिशकात सफ़ा 68 के ऊपर हदीस शरीफ मौजूद है। आप रवायत फरमाते हैं कि मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला को दुनिया में सबसे जो ज़्यादा मकाम महबूब है वो मस्जिद है। तो जो सबसे बुरा मकाम अल्लाह ताला के नज़दीक वो बाज़ार है। सबसे महबूब तरीन मकाम अल्लाह के नज़दीक मस्जिद है और सबसे बुरा मकाम अल्लाह ताला के नज़दीक बाज़ार है। और आइए ज़रा करीम आका ने बड़ी अजीम मिसाल दी है। आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल मोमिन फिल मस्जिदी का समा का फिल माह। सरकार मानते हैं कि मेरा गुलाम मस्जिद में ऐसे होता है, खुश होता है जैसे मछली पानी में खुश होती है। आगे फरमाया वल मुनाफिकु फिल मस्जिदी का तैरी फिल कफ्स। और मुनाफिक इस तरह मस्जिद में मजबूर होकर बैठता है जैसे परिंदा पिंजरे में कैद होता है। देखो ना, मेहमानों की भी 3 किस्में हैं।
آپ چاہتے ہیں کچھ ایسے مہمان آپ کا جی چاہتا ہے ان کو دروازے سے باہر ادھر سے فارغ کر دیں، یعنی ان کو اندر لانا بھی آپ کو پسند نہیں. ایسے بھی کوئی نماز جنہوں اللہ کو پسند ہی نہیں فرماتا، جو کہتے ہیں نا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، یہ نہ کہو، یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں پسند ہی نہیں کرتا اس کے گھر میں آؤ. تم نمازی اللہ کا مہمان ہوتا ہے اللہ گھر میں. تو کچھ مہمان ایسے ہوتے ہیں آپ کہتے ہیں بس آئے جلدی جلدی فارغ ہو تو چلا جائے. تو کچھ ایسے نمازی ہیں دو چار ٹھونگے مارے چلے گئے. کچھ مہمان آپ کے ایسے ہوتے ہیں آپ کہتے ہیں یار یہ کوئی 2-4 دن اور نہ رہ جائے ہیں. تو ایسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میرا بندہ ہے، یہ میرے گھر میں مہمان آیا ہے، اس کا دل لگے وہ 2-4 لمحے اور زیادہ میرا ذکر میں بیٹھ جائے. تو سیدنا ابو ہریرہ راوی ہیں، حدیث بخاری شریف کی ہے، اور میں کہتا ہوں کہ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ کا نیک بندہ صبح یا شام یا کسی وقت بھی گھر سے نماز کے لیے نکلتا ہے مسجد کی طرف، تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کی مہمانی تیار کرواتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے. اور اس کو اور سرکار ہوتے ہیں کہ جب بھی میرا غلام مسجد میں نماز کے لیے جاتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے مہمان کی نظر سے دیکھتا ہے، اور اس کے لیے جنت میں اس کے لیے کھانے مہمانی تیار کراتا ہے. اور قیامت والے دن وہ اپنی ساری چیزوں کو پائے گا. اور وہ خوش نصیب ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ میزبان بن کے مہمان کی نظر سے دیکھتا ہے. مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام رات فرماتے ہیں، یہ حدیث مسلم شریف کی صفحہ 251 کے اوپر موجود ہے، اور فرماتے ہیں کہ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان گھڑیوں میں اللہ کا بندہ جب گھر سے نکل جائے طبیعت بوجھل ہوتی ہے، خاص طور پہ ظہر کی نماز یا عشاء کی نماز یا فجر کی نماز. سردیوں میں تو ظہر کی، لیکن آج کل طبیعت بوجھل ہوتی ہے، بڑی سخت گرمی ہے. تو مولا کا نام فرماتا ہے کہ میرے کریم آقا نے فرمایا کہ جن اوقات میں طبیعت بوجھل ہوتی ہے نا مساجد کی طرف جانے کو، جب میرا غلام ان گھڑیوں میں مسجد کی طرف جاتا ہے اور ایک وضو کرتا ہے، نماز پڑھنے جاتا ہے، پھر ایک نماز کے بعد دوسری کا انتظار کرتا ہے، تو میرا اللہ تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے، اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کے سارے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ، اس کے سارے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے. تو یہ جامعہ ترمذی شریف کا حدیث ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے ماں کہ میرے کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جہاں باہر جاتے ہو نا جنت کے باغات میں جاتے ہو، کچھ پھل کھا لیا کرو. عرض کیا حضور دنیا میں جنت کے باغات؟ فرمایا ہاں، دنیا میں جنت کے باغات مسجدیں ہیں. مسجد جو ہے وہ دنیا میں جنت کا باغ ہے. جامعہ ترمذی کی حدیث ہے. فرمایا کہ جب جنت کے باغوں میں جاؤ تو کچھ پھل کھا لیا کرو. عرض کیا یہ تو حضور چلو مسجد تو ہوگی، جنت کے باغ ہے، تو پھل کیا ہے؟ میں پھل وہاں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، وہاں کچھ ذکر اذکار کر لیا کرو. ایک دفعہ سبحان اللہ کہو گے نا تو تمہارے لیے ایک جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے. اور پھر سیدنا ابو ہریرہ راوی ہیں، ایک روایت کہ راوی سیدنا عبداللہ ابن عمر ہیں، 2 روایتیں ہیں بخاری شریف کی. فرمایا کہ سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا میرا بندہ وضو کرتا ہے اور نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتا ہے، با جماعت نماز پڑھتا ہے تو اس کو 25 نمازوں کا ثواب دیا جاتا ہے. دوسری روایت عبداللہ ابن عمر کی ہے، سرکار جب میرا بندہ وضو کر کے مسجد میں جاتا ہے نماز پڑھنے کے لیے تو اس کو 27 نمازوں کا ثواب دیا جاتا ہے. حدیثیں دونوں ٹھیک ہیں، اگر خلوص تھوڑا کم ہے تو 25 نمازوں کا، خلوص زیادہ تو 27 نمازوں کا. سرکار کا ہر فرمان جو ہے وہ حق اور سچ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی ہے. سورہ نجم کی آیت نمبر 3 اور 4 ہے، 27واں پارہ. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. میں دنیا والا سنا میرے محبوب کا مقام کیا ہے. میں کلام میرا ہوتا ہے، زبان محبوب کی ہوتی ہے، بولتا میں ہوں، ہونٹ محبوب کے ہلتے ہیں. یہ میرا محبوب اپنی طرف نہیں بولتا، کلام میرا ہوتا ہے، زبان اس کی ہوتی ہے، بولتا میں ہوں، ہونٹ اس کے ہلتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو ایک اور سرکار نے پہچان فرمائی، میں دنیا والوں
मेरे जिस गुलाम को मस्जिद से प्यार करता देख लो, मस्जिद का आदि देख लो, मस्जिद में आते जाते देख लो, मस्जिद में दिल लगाते देख लो, मैं हुक्म देता हूँ कि उसके ईमान की गवाही दे दो, उसके मोमिन होने की गवाही दे दो, जिसको मस्जिद से मोहब्बत करता देखते हो। सैयदना बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये भी बड़े जय्यद सहाबी हैं, तिरमिज़ी शरीफ का हदीस है। और मानते हैं कि मेरे आका करीम ने फरमाया कि जब मेरा बंदा अंधेरे में वज़ू करके मसाजिद की तरफ जाता है तो अल्लाह ताला इतना खुश होता है, उसको क़यामत वाले दिन नूरे कामिल अता फरमाएगा, नूरे कामिल अता फरमाएगा। सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं, सही बुखारी का हदीस है कि जब सरकार होते मेरा बंदा वज़ू करके ना, मेरा गुलाम वज़ू कर घर से निकलता है तो हर कदम पे एक नेकी मिलती है और हर कदम पे एक गुनाह भी माफ़ होता है। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस पढ़ने लगा हूँ, दूसरी सफ़ा 116, सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हदीस के। आप आते हैं कि मस्जिद नबवी शरीफ के इर्द गिर्द कुछ मकान खाली हुए, कुछ जगह खाली हुई, तो बनो सलमा के लोगों ने चाहा कि चलो करीब हो जाते हैं। जब सरकार को पता चला ना, सरकार ने बुलाया बनो सलमा को, मैं मुझे चला तुम अपने घरों को छोड़कर मस्जिद नबी के करीब आना चाहते हो? अर्ज़ किया नाम या रसूलल्लाह, हाँ। मैं कि नहीं, अपने घरों में रखो, अपने घरों को लाजम पकड़े रखो, जितने कदम तुम घर से चल के आते हो तुम्हारे कदम लिखते हैं, हर कदम के बदले एक नेकी तुम्हें मिलती है। सरकार ने मना फरमा दिया, मैं जितनी दूर से आओगे उतनी ज़्यादा नेकियां तुम्हें मिलेंगी। आज हर बंदा चाहता है स्कूल मेरे घर की दहलीज पर हो, मस्जिद मेरे घर के सामने हो, काश तुमने दीन को पढ़ा होता। सरकार फरमाते हैं बनो सलमा नहीं, मस्जिद नबी के करीब आबाद नहीं होना, अपने घरों में रहो, जितने कदम आओगे हर कदम के ऊपर एक नेकी मिलेगी। हदीस मुस्लिम की है, दूसरी जिल्द सफ़ा 116 है, रावी सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह हैं। अल्लाह अकबर कबीरा।